बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा किरदार और अच्छा अखलाक ऐसी चीज़ है कि जिसको हमेशा फ़तह मिलती है, कभी शिकस्त नहीं हो सकती। हमेशा बद अखलाकी को, बद तहज़ीबी को, फ़ाहिशगोई को, गालम गलोज को, बुरे अलक़ाबात से दूसरे को पुकारने को और इल्ज़ामात लगाने को हमेशा शिकस्त मिली है, फ़तह कभी नहीं मिली। वक्ती तौर पर इन चीज़ों का गुबार हो सकता है, लेकिन हमेशा के लिए फ़तह अच्छे अखलाक और अच्छे किरदार को मिलती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, आप नबुव्वत का दावा करते हैं, आपकी नबुव्वत पर क्या दलील है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैंने तुम्हारे दरमियान 40 साल अपनी ज़िंदगी के नहीं गुजारे? मेरी ज़िंदगी ही मेरे नबी होने पर, मेरी नबुव्वत पर दलील है कि मेरी ज़िंदगी के अंदर आप अखलाकी एतबार से किसी किस्म की कमी और कोताही नहीं पा सकेंगे। यही वजह है कि काफिरों ने आपको मजनू तो कहा, आपको जादूगर तो कहा, लेकिन कभी भी आपको बद अखलाक नहीं कहा। आपको सादिक व अमीन तो कहा, लेकिन आपको कभी काज़िब और ख़ाइन नहीं कहा। अच्छा अखलाक ऐसी चीज़ होती है कि दुश्मन भी उसको शिकस्त नहीं दे सकते। अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिस गुज़रे हैं। इनके पड़ोस में यहूदी का घर था और वो यहूदी अपने उस घर को बेचना चाहता था। एक ख़रीदार उसके पास आया, पूछा कि आपके घर की कितनी कीमत है? तो यहूदी ने कहा 2000 दीनार। ख़रीदार ने कहा, यार क्या बात करते हो, इस तरह के घर इस एरिया में तो 1000 के मिलते हैं, आप 2000 का क्यों बेच रहे हो? तो उस यहूदी ने कहा कि 1000 तो मेरे घर की कीमत बनती है और दूसरा 1000 जो है वो अब्दुल्लाह इब्न मुबारक के पड़ोस की कीमत बनती है। यानी हम पड़ोसी होने के एतबार से इतने बेहतरीन लोग हुआ करते थे कि यहूदी जो हमारे अज़ली दुश्मन हैं वो भी हमारे पड़ोस की कीमत लगाया करते थे और वो मकान डबल कीमत पर बेचा करते थे। और आज हमारा किरदार, हमारे अखलाक, हमारे रवैये ऐसे बन चुके हैं कि दुनिया हमसे दूर भागती है। दुनिया में बहुत से लोग ऐसे हैं जो हमारे अखलाक को देखकर, हमारी बद अखलाकी और बद तहज़ीबी को देखकर वो मुसलमान नहीं होना चाहते। दुनिया इस्लाम का मुताला करती है, देखती है इस्लाम तो बहुत खूबसूरत मज़हब है, बहुत बेहतरीन मज़हब है, लेकिन जब वो मुसलमानों पर नज़र डालते हैं तो आगे हमारे अखलाक और हमारा किरदार ऐसा होता है कि वो हमारे अखलाक व किरदार को देखकर मुसलमान नहीं होते। इस्लाम के लिए हमारे अखलाक और हमारे किरदार रुकावट बने हुए हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अकमलुल मुमिनीन ईमानन अहसनुहुम खुलुक़ा, कामिल मोमिन वो है जिसके अखलाक सबसे ज़्यादा अच्छे हों। आज हमारा हाल ये है कि हम हर एतबार से मखलूक खुदा को तकलीफ़ पहुंचा रहे हैं। याद रखिए, बाअखलाक इंसान मखलूक खुदा को नफ़ा पहुंचाता है और बद अखलाक इंसान मखलूक खुदा को तकलीफ़ में मुब्तला करता है। गंदगी के ढेर जगह जगह पे फैलाना मखलूक खुदा को तकलीफ़ है। हमारी गलियों को देखो, महलों को देखो, मुआशरे को देखो, शहरों को देखो, देहातों को देखो, हर जगह पे आबादी के अंदर रास्तों के पास, रास्तों के नुक्कड़ पर गंदगी के ढेर लगे हुए हैं कि आने जाने वालों को तकलीफ़ का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि मुसलमान तो वो है कि जिसके हाथ और ज़बान से दूसरों को तकलीफ़ ना पहुँचे। दूसरे चाहे मुसलमान हों या काफिर हों, किसी भी इंसान को तकलीफ़ नहीं पहुँचनी चाहिए। हमारा किरदार तो ऐसा होना चाहिए। लेकिन जिस मज़हब ने सफाई को निसफ़ ईमान करार दिया है और जिस मज़हब के अंदर बहुत सी ऐसी इबादत हैं कि जो सफाई के बग़ैर काबिल कबूल ही नहीं है, उस मज़हब को मानने वाले आज इंतहाई गंदगी का शिकार हैं। घरों में गंदगियां हैं, रास्तों में, मुआशरे में, महल्ले में गंदगी है। जहां हम रहते हैं वो जगह गंदगी का एक पॉइंट नज़र आता है। ये भी बद अखलाकी की बहुत बड़ी अलामत है। हम सब मुसलमानों को उमूमी तौर पर इस चीज़ का ख्याल रखते हुए
گندگی کو دور پھینکنا چاہیے، یا شہروں کے اندر جو بڑے بڑے گورنمنٹ نے ڈرم رکھے ہوئے ہیں ان میں پھینکنا چاہیے۔ ہر جگہ گندگی نہیں پھینکنی چاہیے، آبادی سے تو دور پھینکنی چاہیے۔ ایسے ہی ہماری زبانیں آج کل ایسے چلتی ہیں کہ دوسروں کو گویا کہ وہ قتل کر کے رکھ دیتی ہیں۔ ہم گالم گلوچ کا شکار ہیں، اپنے مخالفین کو ننگی گالیاں دیتے ہیں۔ ہم اپنے مخالف سیاسی لیڈر کے ایک بیان کو ایسا توڑ موڑ کے پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ ہمارا پیش کیا ہوا توڑ موڑ کے جو پیش کیا ہوا بیان ہے وہ انتہائی بد اخلاقی کا مظاہرہ پیش کر رہا ہوتا ہے۔ ہم اپنے مخالفین کو برے القابات سے نوازتے ہیں اور برے القاب سے پکارتے ہیں۔ ہمیں سوشل میڈیا استعمال کرنے کا کیا طریقہ آ گیا ہے کہ ہم نے اللہ کی تخلیق کا ہی مذاق اڑانا شروع کر دیا ہے کہ ہم اپنے سیاسی مخالف کی شکل بگاڑ کے اس کو سوشل میڈیا پہ شیئر کرتے ہیں، کتے کے ساتھ لگا کے، بندر کے ساتھ لگا کے۔ اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا میں نے انسان کو بہترین انداز میں پیدا کیا ہے، تو اس اللہ کی تخلیق کا ایسا مذاق کہ کبھی کس چیز کے ساتھ اس کو فٹ کیا جا رہا ہے، کبھی کس چیز کے ساتھ اس کو فٹ کر کے شیئر کیا جا رہا ہے، اور اس پر ہم خوش بھی ہوتے ہیں۔ ہمارے سیاسی لیڈروں کی بد اخلاقی کا یہ حال ہے کہ وہ بھی اپنی تقاریر کے اندر مخالف لیڈر کے خلاف ہرزہ سرائی کرتے ہیں، گالم گلوچ کرتے ہیں، بے بنیاد پروپیگنڈے کرتے ہیں، الزام لگاتے ہیں اور برے القابات سے ایک دوسرے کو پکارتے رہتے ہیں۔ اب سیاسی ورکر تو اپنی لیڈر سے سیکھتا ہے، جب لیڈر ہی کے پاس اخلاق جیسی اعلیٰ چیز موجود نہیں ہے، وہ بد اخلاقی کا شکار ہے، تو اس کے ورکر کیسے با اخلاق ہو سکتے ہیں؟ وہ بھی بد تہذیب ہی ہوں گے، وہ بھی بد کردار ہی ہوں گے، وہ بھی بد اخلاق ہی ہوں گے۔ جبکہ لیڈر ایسا ہے تو پھر کارکن بھی تو ایسے ہی ہوں گے۔ اما ما ينفع الناس فيمكث في الارض، جو لوگ لوگوں کو نفع پہنچاتے ہیں، جو انسان دوسروں کو نفع پہنچاتا ہے، اللہ اس انسان کو زمین کے اندر جما دیتا ہے، ایک پھلدار درخت کی طرح، جس کی لوگ حفاظت بھی کرتے ہیں اور لوگ اس سے نفع بھی اٹھاتے ہیں۔ ایسے ہی یہ با اخلاق انسان بھی لوگوں کے لیے نفع کا سبب بنتا ہے اور لوگ بھی اس سے محبت کرتے ہیں۔ آج دنیا ہم سے نفرت کرتی ہے کیونکہ ہم بد اخلاق ہیں، کیونکہ ہم نے اللہ اور اس کے رسول والے دیے ہوئے اخلاق چھوڑ دیے ہیں۔ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین اخلاق کو پس پشت ڈال کے پارٹی کی محبت میں، لیڈر کی محبت میں، اپنی ایک سوچ کی محبت میں ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت چھوڑ دی ہے۔ ہم اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے محروم ہو گئے۔ یاد رکھیے، ہم سب سے پہلے مسلمان ہیں، پھر سیاسی ورکر ہیں، پھر ہم ملازم ہیں، پھر ہم کسی شعبے کے اندر کام کرنے والے ورکر ہیں۔ سب سے پہلے ہم مسلمان ہیں، اور مسلمانی کا تقاضا یہ ہے کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم والے اخلاق سے مزین اور آراستہ و پیراستہ ہوں۔ لہٰذا اپنے اخلاق کو درست کرنا چاہیے، محلے معاشرے کے اندر صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، نہ ہمارے ہاتھ گند پھیلانے والے ہوں، نہ ہماری زبانیں گند پھیلانے والی ہوں، نہ ہماری سوچ گند پھیلانے والی ہوں۔ ہماری سوچ بھی صاف ستھری ہونی چاہیے، ہماری زبان بھی صاف ستھری ہونی چاہیے، اور ہمارے ہاتھوں کے ذریعے بھی صفائی اور ستھرائی پھیلنی چاہیے، گندگی نہیں پھیلنی چاہیے۔ اچھے اخلاق کا دوسرا نام اچھا کردار ہے۔ اچھا کردار دیکھنے میں ایک بے قیمت چیز معلوم ہوتی ہے، لیکن دنیا جانتی ہے کہ اچھا کردار ایک ایسی چیز ہے کہ جو بڑی بڑی انمول اور اعلیٰ قیمت والی چیزوں کو خرید لیا کرتی ہے اور حاصل کر لیا کرتی ہے۔ اچھا کردار ہمیشہ فتح حاصل کرتا ہے۔ دنیا آپ کی تلوار کا مقابلہ کر سکتی ہے، لیکن آپ کے اچھے کردار کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اس لیے ہمیشہ اپنا کردار بہترین بنائیں، اخلاق بہترین بنائیں، دنیا آپ کا مقابلہ پھر کبھی نہیں کر سکے گی۔ اور اگر ایسی ہی حالات کا ہم شکار رہے، جس بد اخلاقی کا اور جن رویوں کا اور جن معاملات کا آج ہم شکار ہیں، تو پھر دنیا ہمیں ذلیل و خوار ہی کرتی رہے گی اور ذلیل ہی سمجھتی رہے گی۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق نصیب